إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. هر قسم کی تعریف بزرگی بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کے لئے لائق اور زیبا ہے، جو اس ساری کائنات کا خالق مالک رازق اور ہماری ہر قسم کی عبادتوں کا تنہا مستحق ہے. لاکھوں درود و سلام ہوں اس دنیا میں بھیجے گئے فردن فردن سارے انبیاء اکرام پر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے آخری نبی امام المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. برادران اسلام، عزیز دوستوں، خواتین اسلام، رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ بڑی سرعت اور تیزی کے ساتھ ختم ہوا یا ختم ہوا چاہتا ہے. رمضان مبارک کے بابرکت مہینے میں ہم میں سے اکثر لوگوں نے اللہ کی توفیق سے نیک اعمال انجام دیے، نیکیاں کی. اب سوال یہ ہے، رمضان کے بعد آدمی کو نیکیوں کی توفیق کیوں کر حاصل ہو سکتی ہے؟ اگر ہم چاہتے ہیں رمضان کے بعد بھی ہمیں نیکیاں کرنے کی توفیق نصیب ہو تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ اللہ کی مشیت کے بغیر ہم لوگ نیکیاں نہیں کر سکتے. کتاب اور سنت میں بہت سارے اسباب بیان کیے گئے ہیں، اگر کوئی ان کو اپناتا ہے، اختیار کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے نیکیوں کی مزید توفیق عطا کرتا ہے. سورۃ اللیل میں تین اسباب بیان کیے گئے ہیں، اگر کوئی مسلمان ان تین اسباب کو اپناتا ہے، اختیار کرتا ہے، تو اسے مزید اعمال صالحہ کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرماتے ہیں. اللہ نے فرمایا، فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى، پس جس نے دیا، جس نے اپنا مال خرچ کیا، لوگوں پر کشادگی کی، مال خرچ کرنے والا گویا لوگوں کے لیے کشادگی کرتا ہے، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے انسان کے لیے اعمال صالحہ کی توفیق آسان فرما دیتے ہیں. فرمایا، فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى، پس جس نے اپنا مال دیا، وَاتَّقَى، تقویٰ اختیار کیا، پرہیزگاری اختیار کی، محرمات سے، منہیات سے بچایا اللہ سے ڈر کر. جو تقویٰ اختیار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ انہی بھی اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرماتے ہیں. جو اس احساس میں جیتے ہیں کہ ہم رب العالمین کی نگرانی میں ہیں اللہ تعالیٰ انہی بھی اعمال صالحہ کی توفیق عطا کرتے ہیں. اللہ نے فرمایا، من یتق اللہ یجعل له من امره یسرا، جو اللہ کا تقوی اختیار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے معاملات کو آسان بنا دیتے ہیں. فرمایا، فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى، اور حسنہ کی تصدیق کی، لا الہ الا اللہ کی تصدیق کی، اللہ اور اس کے رسول کی ہر خبر کی تصدیق کی. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صدیق کہا جاتا ہے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ
ہر خیر میں صحابہ اکرام سے آگے آگے پیش پیش رہا کرتے تھے. اس کی وجہ ان کی یہی کوالٹی ہے, وصدق بالحسنہ, جو حسنہ کی تصدیق کرتا ہے. فسنیسرہ للیسرا, اللہ نے فرمایا ہم اس کے لیے یسرا کو آسان کر دیتے ہیں, ہم جنت کا راستہ اس کے لیے آسان کر دیتے ہیں. ایسے انسان کے لیے نیکیاں کرنا آسان اور گناہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اس کے بعد اللہ نے کیا فرمایا, وَأَمَّا مَن بَخِيلَ, جو بخیلی کرتا ہے, بخیلی کرنے والا گویا لوگوں پر تنگی کرتا ہے. جو لوگوں پر تنگی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس انسان کے لیے عمل صالح کو یا خیر کے راستے کو تنگ کر دیتا ہے. فرمایا جو بخیلی کرتا ہے, وستغنا, بے پرواہی برتتا ہے, تقوی اختیار کرنے کے بجائے رب العالمین سے بے پرواہ ہو کر کے زندگی گزارتا ہے. وکذب بالحسنا, بھلائی کی تکذیب کرتا ہے, حسنا کو جھٹلاتا ہے. پسن یسرہ للعسرا, ہم اس کے لیے عسرا آسان کر دیتے ہیں. ایسے شخص کے لیے گناہ کرنا آسان ہو جاتا ہے, نیکیوں کے راستے پر چلنا مشکل ہو جاتا ہے. تو سورۃ اللیل کی آیتوں میں اعمال صالحہ کی توفیق نصیب ہونے کے تین اسباب بیان کیے گئے ہیں. اگر آدمی چاہتا ہے رمضان کے بعد بھی اسے اعمال صالحہ کی توفیق نصیب ہو, اس کو چاہیے اللہ سے دعا کرے, اے پروردگارہ جس طرح تو نے مجھے رمضان کے مہینے میں اعمال صالحہ کی توفیق بخشی, رمضان کے بعد بھی تو مجھے اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما. ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلا والدی وان اعمل صالحا ترضا. اللہ تعالیٰ نے ایک دعا سکھائی ہے, اس دعا کا اہتمام ہر اس مومن کو کرنا چاہیے جس کی عمر 40 برس کی ہو جائے. فرمایا ربی اوزعنی, اے اللہ تو مجھے توفیق دے, ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علیہ, کہ میں ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جو کہ تو نے مجھے اور میرے والدین کو بخشی ہے. وان اعمل صالحا ترضا, اے اللہ تو مجھے ان نیکیوں کو کرنے کی توفیق دے جن سے تو راضی ہو جاتا ہے. وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي, اے اللہ میری اولاد کی اصلاح فرما دے. اِنِّي تُبْتُ إِلَيْكَ, اے اللہ میری طرف, میں تیری طرف متوجہ ہوتا ہوں, تجھی سے توبہ کرتا ہوں اور یقیناً میں مسلمانوں میں سے. تو اللہ تعالیٰ سے اعمال صالحہ کی توفیق مانگے. اگر ہم چاہتے ہیں رمضان کے بعد بھی ہمیں نیکیاں کرنا نصیب ہو, اللہ نیکیوں کی توفیق عطا کرے, اس کے لیے ایک عمل ہم کو یہ کرنا ہے, اعمال صالحہ کی قبولیت کا خوف ہو, عمل کرنے کے بعد بے خوف نہ ہو جائیں کہ ہم نے جو عمل کیا ہے اللہ نے قبول کر لیا, اپنی نیکیوں کو کبھی بڑا نہ جانیں. ہمیشہ بندے مومن کو یہ خوف لاحق رہنا چاہیے, اس کی نیکیاں قبول ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی ہیں. اللہ نے جنتیوں کا ایک وصف یہ بتایا, والذین یؤتون ما آتوا, اللہ کے راہ میں دیتے ہیں جو ان کو دینا ہوتا ہے, وہ قلوبهم وجلہ, ان کے دل کب کب آتے ہیں, انہم الی ربہم راجعون, وہ اپنے رب کی طرف پلٹنے والے ہیں. آگے اللہ نے کیا فرمایا, اولئک یسارعون فی الخیرات, یہی وہ لوگ ہیں جو نیکیوں کے کام میں سبقت کرنے والے ہیں, آگے بڑھنے والے ہیں. یعنی جس انسان کے دل میں یہ خوف ہو میرے اعمال صالحہ قبول ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں, اللہ نے فرمایا یہی وہ لوگ ہیں جو نیکیوں میں جلدی کرنے والے ہیں, سبقت کرنے والے ہیں. نیکیاں کرنے کے بعد اگر بندے کو یہ خوف ہو میری نیکیاں قبول ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی ہیں, تو وہ کبھی اپنی نیکیوں کو بڑا نہیں جانے گا, اپنی نیکیوں کو ناکافی نہیں سمجھے گا. نیکیاں کرنے کے باوجود وہ اپنی نیکیوں کو حقیر اور معمولی سمجھے گا, نتیجتاً مزید وہ نیکیاں کرے, وہ سمجھے گا رمضان کی عبادتیں کافی نہیں ہیں, اور اسے یہ ڈر بھی ہے رمضان کی عبادتیں قبول ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی ہیں. مزید اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے, جنت حاصل کرنے کے لیے مزید وہ نیکیاں کرتا ہے, ایک کے بعد دوسری, دوسرے کے بعد تیسری نیکیاں کرتا ہے. تو یہ جو احساس ہے
اعمال صالحہ قبول ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں، یہ احساس بھی ایک بندے مومن کو نیکیوں کے راستے پر گامزن ہونے کے لیے، چلنے کے لیے آمادہ کرتا ہے. اگر آدمی چاہتا ہے رمضان کے بعد بھی اسے نیکیوں کی توفیق نصیب ہو، اس کو چاہیے کہ حلال روزی کا اہتمام کرے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایہا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اے رسولوں کی جماعت حلال روزی کھاؤ، نیک عمل کرو. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں اکل الحلال معین علی العمل الصالح، یہ جو حلال روزی ہے یہ معاون ہے، مددگار ہے عمل صالح کے لیے. فرماتے ہیں یہی وجہ ہے اللہ تعالیٰ نے ان دو چیزوں کو ملا دیا ہے، حلال روزی اور عمل صالح. جو حلال کھائے گا اللہ اسے عمل صالح کی توفیق عطا کرے گا، جو حرام کھائے گا وہ عمل صالح کی توفیق سے محروم رہ جائے گا. یہی وجہ ہے سہل بن عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں من اکل الحلال اتا اللہ شاء ام ابا، جو حلال کھاتا ہے وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے، فرما برداری کرتا ہے چاہے نہ چاہے، جو حرام کرتا ہے وہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے. حرام کھانے کا نقصان یہ ہے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی گناہ کے کام اسے سرزد ہو جاتے ہیں. تو اگر آدمی چاہتا ہے رمضان کے بعد اسے اعمال صالحہ کی توفیق نصیب ہو، اس کو چاہیے کہ اکل حلال کا اہتمام کرے. اگر کاروبار حرام کا تھا اس کا، اسے سچی توبہ کر کے جو حلال آمدنی کے ذرائع ہیں اس کو اپنائیں، جو حرام کھاتا ہے وہ اعمال صالحہ کی توفیق سے محروم کر دیا جاتا ہے. تو رمضان کے مہینے میں ہمیں جائز کاموں سے رکا کر کے ناجائز کاموں سے رکنے کی ہمیں ٹریننگ دی گئی ہے. جب ہم اللہ کے لیے جائز کاموں کو چھوڑ سکتے ہیں، ناجائز کاموں کو چھوڑنا ہمارے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے. اگر مسلمان چاہتا ہے، آدمی چاہتا ہے کہ رمضان کے بعد بھی اسے اعمال صالحہ کی توفیق ہو، اس کو چاہیے ہمیشہ سچی بات بولے، جھوٹ سے بچے. اللہ نے فرمایا یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، درست بات کرو، کھری بات، صحیح بات کرو. کیا ہوگا فائدہ اس کا؟ یصلح لکم اعمالکم، اللہ تمہارے اعمال کو درست کر دے گا اور تمہارے گناہوں کو مٹا دے گا. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی شرح کرتے ہوئے لکھتے ہیں جو درست بات کرتا ہے، جو سچی بات کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے اعمال صالحہ کی توفیق عطا کرتا ہے. اگر اسے گناہ ہو جائے تو اللہ اسے توبے کی توفیق دیتا ہے، وہ توبہ کرتا ہے، نتیجتاً اللہ اسے بخش دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے. تو فرمائے وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، درست بات، سچی بات. اگر آدمی جھوٹ بولتا ہے ایسا شخص بھی اعمال صالحہ کی توفیق سے محروم کر دیا جاتا ہے. کاروبار میں جھوٹ، تجارت میں جھوٹ، تو جو جھوٹ بولتے ہیں، جو لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، ایسے لوگ بھی اعمال صالحہ کی توفیق سے محروم کر دیے جاتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ رمضان کے بعد بھی آپ کو اعمال صالحہ کی توفیق ہو، رمضان کے مہینے میں ہمیں اسی بات کی تربیت دی گئی نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم يدع قول الزور والعمل به، جو روزے کی حالت میں جھوٹ بولنا اور جھوٹ پر عمل کرنا ترک نہ کریں، اللہ کو ایسے انسان کے بھوکے پیاسے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو رمضان کے مہینے میں آپ نے جھوٹ سے اجتناب کیا، کاروبار میں، اپنے زندگی کے تمام تر معاملات میں، تو اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے رمضان کے مہینے میں آپ کو نیکیوں کی توفیق دی. اگر چاہتے ہیں کہ یہ توفیق برقرار رہے، باقی رہے، رمضان کے بعد بھی آپ کو نیکیوں کی توفیق ملتی رہے، جس طرح رمضان میں آپ نے سچائی کا، سچ بولنے کا اہتمام اور التزام کیا، رمضان کے بعد بھی سچائی کو لازم پکڑیں، اللہ تعالیٰ نیکیوں کی توفیق عطا فرمائے گا. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الصدق يهدي الى البر، سچائی آدمی کو نیکی کی طرف لے جاتی ہے اور نیکی آدمی کو جنت کی طرف لے جاتی ہے. آدمی سچ بولتا ہے، سچائی کی تلاش میں رہتا ہے، یہاں تک کہ وہ اللہ کے ہاں صدیق سچا لکھ دیا جاتا ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ رمضان کے بعد بھی ہمیں
نیکیاں انجام دینے کی توفیق حاصل ہو، ہمارے لیے ضروری ہے ہم لوگ علم حاصل کریں، علم سے اپنا ناطہ، علم سے اپنا تعلق مضبوط کر لیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سلک طریقا یلتمس فیہ علما، جو علم حاصل کرنے کے لیے نکلتے ہیں، حصول علم کی غرض سے سفر کرتے ہیں یا نکلتے ہیں، کچھ بھی مسافت طے کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. جنت صرف علم حاصل کرنے کا نام نہیں ہے، جنت علم اور عمل دونوں کے ذریعے سے حاصل ہوتی ہے. تو جو علم حاصل کرتے ہیں انہیں عمل کی بھی اللہ توفیق دیتا ہے. پھر جب علم اور عمل حاصل ہو جائیں تو پھر جنت کے راستے پر چلنا یا جنت کی منزل کو پانا ان کے لیے آسان ہو جاتا ہے. مزید جد و جہد بھی کریں. اللہ نے فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو کوشش کرتے ہیں ہم انہیں اپنے راستوں کی، نیکیوں کے راستوں کی رہنمائی کرتے ہیں. تو غرض یہ کچھ اسباب ہیں، اگر ہم ان اسباب کو اپنائیں گے، اختیار کریں گے، تو انشاءاللہ رمضان کے بعد بھی ہمیں نیکیاں کرنا نصیب ہوگا. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگار جس طرح رمضان کے مہینے میں تو نے ہمیں نیکیوں کی پابندی کی توفیق عطا فرمائی، اللہ رمضان کے بعد بھی تو ہمیں استقامت نصیب فرما. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى وأولى وعز وجل. وتمام.